دنیا پور تھانہ صدر پولیس کا چاک نمبر 25 ایم میں چھاپا، پولیس نے لڑاکے مرغوں پر جوا کھیلنے والے 6 جواریوں کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے 2 لڑاکے مرغے اور داؤ پر لگی رقم برامد کر لی۔ مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر قاسم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر لودرا ملجمی ظفر کی ہدایت پر تھانہ صدر دنیا پور پولیس نے ایس ایچ او خالد سنگیڑا کی سربراہی میں چیک نمبر 25 ایم میں چھاپا مارا۔ تھانہ صدر دنیا پور پولیس نے لڑاکا مرغوں پر جوا کھیلنے والے 6 جواریوں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ملزمان کے قبضے سے 2 لڑاکا مرغے اور داؤ پر لگی رقم بھی برامد کر کے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر ملجمی ظفر نے جواریوں کے خلاف کارروائی کرنے پر تھانہ صدر دنیا پور پولیس ٹیم کی کارکردگی کو سراہا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، راز نیوز، لودرا۔